الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج اسلامی و دینی بھائیوں، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں، گزشتہ جمعہ کے خطبے میں اور اس سے پہلے والے جمعے کے خطبے میں حج کے دو اہم ترین اسباق کے سلسلے میں آپ سے گفتگو کی گئی تھی. اسلام کا یہ پانچواں رکن ہے. آخر اس عظیم عبادت نے مسلمانوں کو کیا میسج اور کیا پیغام دینے کی کوشش کی ہے؟ پہلا سبق اس عبادت کے ذریعے سے توحید کا سکھایا گیا ہے، اور دوسرا سبق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور آپ کی پیروی کا سبق دیا گیا ہے. اور یہ دونوں سبق ایسے سبق ہیں یا ایسی بنیادی چیزیں ہیں جن کے بغیر ہماری کوئی بھی عبادت قابل قبول نہیں ہوگی؟ انسان اپنی زندگی میں کتنی ہی عبادت کرتا رہے، لیکن اگر اس کے یہاں توحید نہیں ہے اور عبادت میں کسی طرح کا کوئی شرک موجود ہے، تو اللہ کی یہاں وہ عبادت قابل قبول نہیں ہوگی. آپ ایک حج نہیں، سات حج کریں، 70 حج کر لیں، 100 حج کر لیں، لیکن اگر شرک اگر ہماری عبادت میں باقی ہے تو پھر اللہ کے یہاں قابل قبول نہیں ہے. دوسرا سبق جو تھا اللہ کے رسول کی اتباع اور آپ کی پیروی ہے. زندگی میں ہم کتنی ہی عبادات انجام دے لیں، اگر وہ عبادات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے اور آپ کی سنت سے ہٹ کر ہیں، اللہ رب العزت کے ہاں ان کی بھی کوئی حیثیت نہیں ہے، کوئی مقام نہیں ہے. تو یہ وہ دو سبق تھے جن پر ہماری ساری عبادات کی عمارت قائم ہوتی ہے. ان کے بغیر ہماری کوئی عبادت قابل قبول نہیں ہوگی. آج میں آپ کے سامنے حج کے ایک تیسرے سبق کے سلسلے میں کچھ گفتگو کروں گا. وہ تیسرا سبق کیا ہے؟ اللہ رب العزت نے اس عظیم عبادت کے ذریعے سے ہمیں کیا درس دیا ہے، کیا سبق دیا ہے حج کے دوران، اور حج
کی واپسی کے بعد ہمیں ہمارے اندر کون سی چیز پیدا ہونی چاہیے، اس کا مقصد کیا ہے؟ آئیے تو میں اس کی ابتدا کرتا ہوں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 197 سے، جس میں اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو حج کے دوران کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے اور حج کے بعد کیا کرنا چاہیے، اس کا سبق سکھایا ہے، اس کی تاکید فرمائی ہے. آیت جو آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے، اللہ کا ارشاد ہے الحج و اشہر معلومات، حج کے مہینے مقرر ہیں. حج کے مہینے شوال، ذوالقعدہ یا ذوالحجہ کے 10 دن یا پورا ذوالحجہ، یہ 3 مہینے حج کے مہینے کہلاتے ہیں. ان مہینوں کے علاوہ آپ کسی دوسرے وقت میں، کسی دوسرے مہینے میں آپ حج کا احرام نہیں باندھ سکتے. حج کے لیے اللہ رب العزت نے یہ مہینے فکس کیے ہوئے. عمرہ آپ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، لیکن حج کے مہینے اللہ تعالیٰ نے مقرر فرما دیے. اس کے بعد اللہ نے کہا کہ فمن فرض فیہن الحج، تو جس شخص نے ان مہینوں میں حج کو لازم کر لیا ہو، حج کا احرام پہن لیا ہو، حج کا پختہ عزم و ارادہ کر لیا ہو، حج کی ابتدا کر دی ہو، تو اب حج کے دوران اسے کیا نہیں کرنا چاہیے؟ اللہ رب العزت نے فرمایا فلا رفس، حاجی کو نیت کرنے کے بعد، احرام باندھنے کے بعد رفس نہیں کرنا چاہیے. رفس کیا ہے؟ بیوی سے جمع اور جمع کے جو مقدمات ہیں، جو وسائل ہیں، اسے دور رہنا چاہیے. ایک تو یہ پابندی ہے، اور علماء نے لکھا ہے اسی کے اندر بد کلامی، فحش کلامی، بےہودگی، زبان کو کنٹرول میں رکھنا چاہیے، اس لیے کہ آپ حج کی عبادت شروع کر چکے ہیں. خیال ہونا چاہیے کہ آپ کس عبادت میں ہیں. دوسری ہدایت ولا فسوق، اور گناہ نہیں کرنا چاہیے، گناہوں سے بچنا چاہیے. اللہ کی نافرمانی کے جتنے بھی کام ہیں حج کے دوران ان سے اجتناب کرنا چاہیے، پرہیز کرنا چاہیے. اور اسی نافرمانی میں حاجی کے اوپر احرام باندھنے کے بعد کچھ پابندیاں عائد ہوتی ہیں، ان پابندیوں کو نہیں توڑنا چاہیے، ان کا خیال رکھنا چاہیے. یہ ہدایت دی گئی ہے حاجی کو حج کے دوران. تیسری ہدایت ولا جدال فی الحج، حج کے دوران لڑائی نہیں کرنا ہے، جھگڑا نہیں کرنا ہے، دنگا نہیں کرنا ہے، فساد نہیں کرنا ہے. ہو سکتا ہے کہ آپ کی شان کے خلاف اتنے سارے لوگوں کا اجتماع ہوتا ہے، کسی سے کوئی لغزش ہو جائے، غلطی ہو جائے، زیادتی ہو جائے آپ کے حق میں، تو کیا کرنا ہے؟ صبر کا مظاہرہ کرنا ہے، جھگڑا نہیں کرنا ہے، مار پیٹ نہیں کرنی، گالی گلوچ نہیں کرنا ہے. تو جو بھی جھگڑے کی صورتیں شکلیں ہو سکتی ہیں، سب سے اجتناب کرنا ہے. اللہ رب العزت نے حج کے دوران ان باتوں کی ہدایت فرمائی ہے کہ حاجی کو ان ساری باتوں کا خیال رکھنا چاہیے. اگر حاجی ان ساری باتوں کا خیال رکھتا ہے تو کیا نتیجہ نکلے گا؟ اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسے شخص کا حج حج مبرور ہے، کہ وہ حج جس میں انسان گناہوں سے اجتناب کرے،
اور اللہ تعالیٰ نے جو پابندیاں عائد کی ہیں ان کی رعایت کرے. اور فرمایا والحج المبرور لیس له جزاء الا الجنہ، ایسا حج اگر کوئی کرتا ہے کر کے آتا ہے تو اس کا بدلہ کیا ہے؟ جنت ہے، جنت کا مستحق ہے ایسا شخص. اور مزید اللہ کے رسول نے فرمایا من حج هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته امه، کہا کہ جس شخص نے اس گھر کا یعنی خانہ کعبہ کا حج کیا اور اس دوران اس نے بےہودہ گوئی نہیں کی، بیوی سے جمع نہیں کیا، ولم يفسق اور گناہ کے کام اس نے نہیں کیے، تو کیا ہوگا؟ رجع كيوم ولدته امه، تو ایسا حج کرنے والا شخص اس حالت اس کیفیت میں واپس لوٹتا ہے جیسا کہ اس کی ماں نے اس کو پیدا کیا ہے. ماں جب بچے کو پیدا کرتی ہے تو اس کے اوپر کوئی گناہ نہیں ہوتا ہے، سارے گناہوں سے پاک صاف ہو کر لوٹتا ہے. علماء نے لکھا ہے کہ یہ حج کی خصوصیت ہے کہ انسان کے چھوٹے اور بڑے گناہ اللہ رب العزت اس عبادت کے نتیجے میں معاف فرما دیتا ہے، یہ حج کی خصوصیت ہے. لیکن یہاں ایک بات ذہن میں رہے، بہت اہم بات ہے، حج ہو یا کوئی اور عبادت ہو، دوسرے بندوں کے جو حقوق ہیں وہ معاف نہیں ہوتے. اللہ رب العزت اپنے حقوق سے متعلق جو آپ سے کوتاہیاں ہوئی ہیں، غلطیاں ہوئی ہیں، شرک کیا ہے، بدعت کی ہے اور آپ نے سچی توبہ کر لی، اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرما دے گا اس عبادت کے نتیجے میں. لیکن آپ کے اوپر کسی کا قرض ہے، آپ اس کا قرض نہیں دے رہے، آپ 70 حج کر لیں پھر بھی دوسرے کا یہ حق آپ سے ساقط نہیں ہوگا. اور اسی طریقے سے اگر آپ نے کسی پر ظلم کیا ہے، کسی کی زمین غصب کی ہے، ناحق مال کھایا ہے اور کسی کے ناحق فلیٹ پر قبضہ کیا ہے، زمین پر قبضہ کیا ہے، آپ 100 حج کر لے، یہ حق بندوں کا آپ سے معاف ہونے والا نہیں ہے. اللہ رب العزت اپنا حق معاف کر سکتا ہے لیکن بندوں کا حق کون معاف کرے گا؟ جس بندے کا آپ کے اوپر حق ہے جب تک وہ معاف نہیں کرے گا اس وقت تک وہ حق معاف نہیں ہوگا. اللہ تعالی ہدایت دے بعض حاجیوں کو اور بعض مسلمانوں کو، اور مسلمانوں میں بھی ایسے لوگوں کو جو اپنے آپ کو سید کہتے ہیں، پٹھان کہتے ہیں، شیخ کہتے ہیں، لیکن اسی محلے میں جہاں جیتے ہیں خبروں میں جیسا کہ یہ باتیں آتی رہتی ہیں، ایک گینگ ہے، ایک گروہ ہے جس میں کچھ اس طرح کے حاجی لوگ بھی شامل ہیں، سید لوگ بھی شامل ہیں، جن کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے ڈرتے ہیں، گھبراتے ہیں. اور کام کیا ہے؟ ایک گروہ ہے، ایک گینگ ہے جس کا کام یہ ہے کہ محلے میں اگر کوئی نئی بلڈنگ بنتی ہے، نئی عمارت بنتی ہے، تو یہ صاحب بلڈر کے پاس جاتے ہیں، اس سے بات کرتے ہیں کہ اس بلڈنگ میں ہم کو فلیٹ دیجئے یا اتنا پیسہ دیجئے، اگر نہیں دیں گے تو آپ کے خلاف کورٹ میں شکایت کی جائے گی، اس لیے کہ جو عمارت آپ بنا رہے ہیں وہ غیر قانونی ہے. ہم جانتے ہیں کہ یہ پورا علاقہ غیر قانونی ہے، لہذا اگر وہ شخص پیسہ نہیں دیتا ہے، فلیٹ فراہم نہیں کرتا ہے، اس کے خلاف کورٹ میں کچھ مسلمان وکیلوں کے ذریعے سے شکایت درج کرائی جاتی ہے اور وہاں سے فیصلہ آ جاتا ہے ڈیمولیشن کا کہ اس بلڈنگ کو، اس فلیٹ کو توڑ دیا جائے، گرا دیا جائے. یہ حال ہے بعض حاجیوں کا اور بعض سیدوں کا جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم اہل بیت سے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے ہمارا تعلق ہے، علی سے، فاطمہ سے،
हसन से हुसैन तक हमारा सिलसिला नसब पहुंचता है। आप फरमाइए ऐसे लोगों के सैयद होने का और ऐसे लोगों के हाजी साहेब होने का और बड़ा सा अपने दरवाजे पर अपनी बिल्डिंग पर बोर्ड लगाने का क्या मकाम है, क्या हैसियत है। इकबाल ने ऐसे ही लोगों के सिलसिले में फरमाया था, यूं तो सैयद भी हो, मिर्जा भी हो, अफगान भी हो, तुम बताओ तो तुम सभी कुछ हो, बताओ तो मुसलमान भी हो। क्या एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का नाहक माल खा सकता है, दूसरे के फ्लैट पर कब्जा कर सकता है? अल्लाह ताला ऐसे लोगों को हिदायत अता फरमाए। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा कि अगर इन पाबंदियों के साथ हम हज करते हैं तो इंसान के गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। आगे अल्लाह ने फरमाया, वमा तफअलु मिन खैरिन यअलमुल्लाह, जो भी नेक काम तुम करोगे अल्लाह ताला उसको जानता है, उससे बाखबर है। सरजमीन मुकद्दस में मक्का में मदीने में जाने के बाद जो नेकियां करोगे मुकद्दस मकामात पर और वहां से आने के बाद जो काम करोगे, जो अच्छे काम करोगे वो भी अल्लाह ताला जानता है, बाखबर है। और क्या फरमाया, व तज़व्वदु, अपने साथ ज्यादा राह ले जाया करो। हज के रास्ते के लिए कुछ सामान चाहिए होता है, खाने का, पीने का, सवारी का, ये सब ले जाया करो। होता यह था कि कुछ लोग हज जैसी अजीम इबादत करने के लिए अपने साथ ज्यादा राह नहीं ले जाते थे और क्या समझते थे, अल्लाह पर तवक्कुल करते हुए ये समझते थे कि अल्लाह ताला कहीं से मदद फरमा देगा, किसी से मांग लेंगे, किसी के आगे हाथ फैला लेंगे तो हमारी मदद कर ही देगा, खाने पीने का सामान तो दे ही देगा। अल्लाह ने कहा कि ये तवक्कुल नहीं है। आप अपने घर से तैयारी करके जाए, सवाल करने से मांगने से बचें। इस्लाम के अंदर दूसरों से मांगने का और सवाल करने का जो दायरा है वो बहुत ही तंग है। मुश्किल हालात में, इस्तरारी हालात में सिर्फ दूसरों से मांगने की शरीयत ने इजाजत दी है, आम हालात में सवाल करने की, मांगने की शरीयत ने किसी को इजाजत नहीं दी है। लेकिन हैरत की बात यह है कि जिस कदर इस्लाम में मांगने के सिलसिले में सख्ती आई है, उसकी हुर्मत आई है, उसी कदर मुसलमानों में मांगने वालों की तादाद क्या है, सबसे ज्यादा है। आपको ईसाई मांगने वाले नहीं मिलेंगे, आपको सिख मांगने वाले नहीं मिलेंगे, आपको और दूसरी मिल्लतों के दीन के मानने वाले मांगने वाले नहीं मिलेंगे, लेकिन मुसलमानों में सबसे ज्यादा मांगने वाले मिलेंगे। और मुसलमानों की जो मरकजी जगह है, इसी मंबर से मैंने एक दफा कहा था, किसी ने एक किताब लिखी है कि दुनिया के अंदर मांगने वाले कहां कहां हैं, उनके सेंटर कहां हैं, उनके हीले क्या है, किसके तरीके से लोगों से मांगते हैं, सवाल करते हैं, भीख मांगते हैं, किस किस तरीके हीले बहाने से। आपके इसी दिल्ली शहर की मरकजी जगह है जामे मस्जिद, उसका तारुफ कराया है एक शख्स ने, लिखा है आसिमतुल मुतसव्विलीन, लिखा है कि यह भिखारियों की राजधानी है, भिखारियों का मोहल्ला है, ऐसा महसूस होता है। वहां आप जाएंगे तो आपको नजर आएगा कि भिखारी हैं और किस किस तरीके से लोगों से मांगते हैं। अल्लाह ने कहा कि हज के दौरान किसी से सवाल नहीं करना है, घर से तैयारी करके चलो, ये तवक्कुल नहीं है। और उसके बाद फरमाया फैन्ना खैर ज़ादित तक्वा, और कहा बेहतरीन ज्यादा राह जो हो सकता है, सफर का सामान हो सकता है, वो क्या है, वो तकवा है, परहेजगारी। सवाल ना करना ये भी तकवा है, परहेजगारी है। और इसका फायदा दुनिया में भी होगा, आपको आखिरत में भी होगा, अगर आप तकवे पर अमल करेंगे। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा कि वत्तकूनी या उलिल अल्बाब,
اے عقل مند لوگو میرا تقوی اختیار کرو، مجھ سے ڈرو۔ حج کے دوران گناہوں سے منع کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں کس کا حکم دیا ہے؟ تقوی کا حکم دیا ہے کہ تقوی اختیار کرو، یہ میرا حکم ہے۔ آخر یہ تقوی ہے کیا؟ اس کا معنی کیا ہے؟ اس کا مفہوم کیا ہے؟ اس کے تقاضے کیا ہیں؟ اس کی فضیلت کیا ہے؟ اس کی اہمیت کیا ہے؟ میں شاید اس مختصر سے وقت میں یہ ساری باتیں بیان نہیں کر سکتا ہوں، لیکن اگر میں مختصر الفاظ میں کہنا چاہوں کہ یہ اتنا اہم ہے، دین کا ایک اہم ترین جز ہے یہ، کہ اس کے بغیر ہماری عبادات کا کوئی معنی کوئی مفہوم نہیں رہ جاتا ہے۔ قرآن نے اس لفظ کو اور اس سے بننے والے جو الفاظ ہیں، تقوی اور تقوی سے بننے والے جو الفاظ ہیں، بعض لوگوں نے کہا کہ 285 جگہ اس کا ذکر قرآن میں آیا ہے، بعض لوگوں نے کہا 300 بار اللہ تعالی نے اس کی تاکید فرمائی ہے، اس کا حکم دیا ہے، اس کے فضائل بیان کیے۔ تو میں ایک دو خطبے میں کیسے بیان کر سکتا ہوں اس چیز کو؟ اور کسی کے بس کی بات نہیں ہے ساری باتوں کو بیان کر سکے۔ آئیے، علماء نے اس کے بارے میں کیا لکھا ہے وہ میں آپ کو سنائے دیتا ہوں۔ کہتے ہیں کہ حج تقوی حاصل کرنے کا ایک بہترین موقع ہے۔ اللہ رب العزت نے یہ درس دیا ہے، یہ سبق دیا ہے کہ حاجی اس عبادت کے ذریعے سے تقوی حاصل کرے، اس سے اچھا کوئی موقع نہیں حاصل ہو سکتا ہے۔ تقوی ہے کیا؟ کہا کہ یہ مقصود اصلی ہے ہماری زندگی کا، وجماع الخیر، ساری بھلائیوں کی اساس اور بنیاد تقوی ہے، ساری نیکیوں کی بنیاد تقوی ہے۔ آگے کہتے ہیں ووصیت اللہ للاولین والآخرین، اور تقوی یہ کیا ہے؟ اللہ کی جانب سے کہا کہ یہ جو لوگ گزر چکے ہیں اور جو لوگ آئیں گے دنیا میں، اب تک جتنے لوگ آئے اور قیامت تک آئیں گے، ان سب کو اللہ تعالی کا تاکیدی حکم ہے۔ دلیل کیا ہے؟ میں صرف ایک آیت آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ، اللہ کہتا ہے کہ ہم نے تم سے پہلے جن کو کتاب دی تھی ان کو بھی تقوی کا تاکیدی حکم دیا تھا۔ صرف حکم نہیں، تاکیدی حکم دیا تھا تقوی کا، اور کس کو دیا ہے؟ وَإِيَّاكُمْ، اور تمہیں بھی، اس امت کو بھی، امت دعوت ہو یا امت اجابت ہو، مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو، سارے لوگوں کو یہ حکم ہے۔ کیا حکم ہے؟ اَنِ اتَّقُوا اللَّهَ، کہ تم سب اللہ تعالی سے ڈرتے رہو۔ اور اللہ رب العزت نے فرمایا وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ، دنیا کے اندر آخرت کے اندر جو حسن انجام ہے، اچھا انجام ہے، وہ متقیوں کا ہوگا۔ متقی لوگوں کو کتنی ہی مشکلات آئیں، پریشانیاں آئیں، ان کا انجام آخرکار بہتر ہی ہوگا۔ اب یہ سمجھنا ہوگا کہ آخر یہ تقویٰ ہے کیا چیز؟ علماء نے اس سلسلے میں کیا بات کہی ہے؟ میرے سامنے جو گھڑی ہے وہ بند ہے، ابھی 2-3 منٹ باقی ہے۔ آئیے، تقویٰ کسے کہتے ہیں؟ تقویٰ کے سلسلے میں مشہور تابعی بصرہ کے رہنے والے طلق ابن حبیب کہتے ہیں التقویٰ ان تعمل بطاعت اللہ علی نور من اللہ۔ تقویٰ کیا ہے؟ تقویٰ یہ ہے کہ آپ بندہ اللہ کی اطاعت کے کام کرے، علی نور من اللہ، اللہ نے اس کو جو نور دیا ہے، جو ایمان دیا ہے، اس کی روشنی میں۔ اس لیے کہ بغیر ایمان کے ہمارا کوئی بھی عمل قابل قبول نہیں ہوگا، ایک تو یہ ہے، اور اس کا مقصد کیا ہے؟ اللہ کی اطاعت کا کیا مقصد ہونا چاہیے؟ ترجو ثواب اللہ، کہ آپ اللہ کی، اللہ سے ثواب کی امید کرتے ہوئے کوئی کام کریں۔ دنیا والوں سے آپ کی خواہش نہ ہو کہ آپ کو لوگ حاجی صاحب کہیں، آپ کو ٹائٹل دیں حاجی صاحب، الحاج لکھنے کا یا ہونے کا،
دنیا سے کوئی بدلہ نہیں ہونا چاہیے اس عبادت کا، اس اطاعت کا، کس سے؟ اللہ تعالیٰ سے ثواب کی امید رکھیں۔ اور اتنا ہی اہم دوسرا جز بھی ہے کہ آپ اللہ کی اطاعت کے کام کریں ثواب کی نیت سے۔ دوسرا جز بھی اتنا ہی اہم ہے، وَأَن تَتْرُكَ مَعْصِيَةَ اللَّهِ، اور آپ اللہ کی معصیت نافرمانی کو چھوڑ دیں، اللہ کی طرف سے جو ایمان آپ کو ملا ہے اس کی روشنی میں۔ تخاف و عقاب اللہ، اللہ کی معصیت نافرمانی سے آپ کیوں دور رہیں؟ اس لیے کہ آپ اللہ کے عذاب سے، اللہ کی سزا سے ڈرتے ہیں، تو نیکیوں کے کام کرنا اس امید کے ساتھ کہ اللہ اس پر اجر عطا فرمائے گا، گناہوں سے دور رہنا اس امید کے ساتھ کہ اللہ تعالی کا عذاب بہت سخت ہے، اس کو تقویٰ کہتے ہیں۔ آئیے، اور بھی تعریف کی گئی ہے، ایک مشہور عالم ہے راغب اصفہانی، مفسر ہیں، کہتے ہیں التقویٰ بتعارف الشر، تقویٰ شریعت کے عرف میں حفظ النفس عما یوسم، نفس کو ہر اس چیز سے محفوظ رکھنا جو اس کو گناہ میں مبتلا کر سکتی ہے۔ جتنے بھی چیزیں ہیں آپ کو گناہ میں ڈال سکتی ہیں، گناہ تک لے جا سکتی ہیں، ان سے اضطراب کرنا، اور یہ کیسے ہوگا؟ آگے کہتے ہیں وَذَلِكَ بِتَرْكِ الْمَحْظُورِ، کہ اللہ نے جو چیزیں حرام کی ہیں ان کو آپ چھوڑ دیں، اور بعض دفعہ بعض مباح اور حلال چیزیں بھی آپ کو چھوڑنی پڑ سکتی ہے۔ تقوی کا تقاضا یہ ہے، بازار میں جانا شریعت میں جائز ہے، آپ کی حاجت، آپ کی ضروریات بازار سے وابستہ ہیں، لیکن اگر آپ جانتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ فلاں وقت میں، فلاں اوقات میں بے پردہ اور بے حیا خواتین کا جمگٹا ہوتا ہے، اجتماع ہوتا ہے، تقوی کا تقاضا یہ ہے کہ آپ اس وقت میں نہ جائیں، اور اگر ہر وقت بازار میں یہی منظر رہتا ہے تو تقوی کا تقاضا یہ ہے کہ آپ کسی اور ذریعے سے اپنی ضرورت پوری کریں، یہ بھی تقوی میں داخل ہے، متقی اسی کو کہا جاتا ہے۔ آئیے اور آگے چلتے ہیں، ابن تیمیہ مشہور عالم دین ہے، تقوی کی تعریف کرتے ہوئے کہتے ہیں، کہتے ہیں اسم تقوی اللہ یجمع فعل کل ما امر اللہ به ایجابا واستحبابا، تقوی نام ہے، کہتے ہیں ہر اس کام کو کرنے کا جس کا اللہ نے حکم دیا ہے، اللہ نے یا تو لازمی طور پر حکم دیا ہے یا استحبابی طور پر حکم دیا ہے۔ جتنے بھی فرائض ہیں، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، یا مستحبات ہیں، سنن رواتب ہیں، ان کا اہتمام کرنا، اور کہا والکف عن کل ما نہا عنہ تحریما وتنزیہا، اور ہر اس چیز سے باز رہنا جس سے اللہ نے بچنے کو کہا ہے، لازمی طور پر یا غیر لازمی طور پر دور رہنے کو کہا ہے۔ کہا وہذا یجمع حقوق اللہ حقوق العباد، اور کہا کہ یہ تعریف وہ ہے جو بندوں کے اور اللہ کے حقوق کو شامل ہے۔ یعنی متقی کون ہے؟ جو بندوں کے بھی حقوق ادا کرے اور اللہ تعالیٰ کے حقوق بھی ادا کرے، وہ متقی ہے۔ آئیے ایک اور تعریف ہے، ابن رجب مشہور عالم دین ہے، کہتے ہیں تقویٰ کی اصل کیا ہے؟ کہتے ہیں اَن يَجْعَلَ بَيْنَهُ وَبَيْنَ مَا يَخْشَاهُ مِن رَبِّهِ مِن غَضَبِهِ وَسَخَطِهِ وِقَايَةً تَقِيهِ مِن ذَلِكَ، کہتے ہیں تقویٰ یہ ہے کہ بندہ اپنے درمیان اور اللہ کے غیظ و غضب کے درمیان ڈھال بنا لے، جس کے ذریعے سے وہ بچ سکے اللہ کے غیظ و غضب سے۔ کیسے بچے گا؟ وہ ڈھال کیا چیز ہو سکتی ہے؟ کہتے ہیں وہو فعل و طاعت، ہی اللہ کی اطاعت، یہ ڈھال ہے اللہ کے غیظ و غضب سے بچنے کی۔ وقت تناب و معصیت، ہی اور اس کی نافرمانی سے بچنے کی ڈھال کیا ہے؟ اللہ رب العزت کی نافرمانی سے بچنا، یہ بھی ڈھال ہے۔ تو یہ تو تقوی کا معنی اور مفہوم تھا۔ علماء نے لکھا ہے کہ ایک اور تعریف عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، ابن کثیر نے اپنی تفسیر میں اس کو ذکر کیا ہے، عبی ابن کعب مشہور صحابی ہے، مفسر قرآن ہے، تو عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے
انہوں نے ابی ابن کعب سے سوال کیا کہ تقویٰ کسے کہتے ہیں؟ تو ابی ابن کعب نے کہا عمر سے، کہا اما سلکتا طریق ذا شوق، کیا آپ کانٹوں والے راستے پر نہیں چلے ہیں؟ کانٹوں والے راستے سے آپ کا گزر نہیں ہوا ہے؟ قال بلا، عمر نے کہا کہ بھائی بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے، کانٹوں دونوں طرف کانٹے ہیں اور بیچ میں ہم چل رہے ہیں، جھاڑیاں ہیں، بہت دفعہ ایسا اتفاق ہوا ہے۔ قال فما عملتا، تو اس وقت آپ کیا کرتے ہیں؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے کہا کہ شمرتو واشتہتو، اس وقت میں کیا کرتا ہوں، اپنے کپڑے سمیٹ لیتا ہوں اور میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ میرے کپڑے، میرا جسم ان کانٹوں میں الجھنے نہ پائے۔ اس کے بعد ابی ابن کعب نے کہا کہ فذلک التقوی، یہی تقوی ہے۔ دنیا میں بہت سارے ہمارے سامنے کانٹے ہیں، کفر کے کانٹے ہیں، شرک کے کانٹے ہیں، نفاق کے کانٹے ہیں، الہاد کے کانٹے ہیں، گناہوں کے کانٹے ہیں، بے شمار شکوک و شبہات کے کانٹے ہیں اس دنیا کے اندر جہاں ہم زندگی گزار رہے ہیں۔ لہذا ان ساری چیزوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرنا، یہ کیا ہے؟ یہ تقویٰ ہے۔ اور آئیے، علماء نے لکھا ہے تقویٰ کیا ہے، کہتے ہیں کہ فإن التقویٰ هي اظہار المراعاۃ الشدیدہ لأوامر اللہ تعالی ونواہیہ، کا سختی کے ساتھ اللہ کے جتنے بھی اوامر ہیں اور اس کی جتنی بھی نواہی ہیں ان کی رعایت کرنا، ان کا خیال رکھتا۔ آپ اور ہم آزاد نہیں ہیں، حاجی صاحب جو حج کر کے آئے ان کو حج کے دوران تقوی کا سبق سکھایا گیا تھا، لہذا حج کرنے کے بعد بھی تقوی کو اختیار کرنا ہے اور اس پر قائم رہنا ہے، اپنی زندگی میں تبدیلی کرنا ہے، اپنی زندگی میں انقلاب پیدا کرنا ہے، تب تو ہم نے صحیح معنی میں حج کیا ہے۔ لیکن اگر ہماری زندگی میں پہلے جیسے تھے اسی طریقے سے یا اس سے بھی زیادہ بڑے ظالم ہیں ہم، بہت سارے حاجی صاحب کے سلسلے مشہور ہیں کہ بہت بڑے ظالم ہیں، بہت بڑے غصب کار ہیں اور بہت زیادہ لوگوں پر ظلم کرنے والے ہیں، لہذا یہ تقویٰ نہیں، تقویٰ اختیار کرنا یہ بنیادی سبق تھا اس عظیم عبادت کا۔ آئیے اس کی فضیلت کے سلسلے میں میں ایک آدھ بات اور ذکر کر دوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، آپ کا ارشاد ہے اور حدیث صحیح ہے، کہ ان اقرب الناس لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المتقون، اللہ کے رسول سے سب سے زیادہ قریب، سب سے زیادہ نزدیک کون لوگ ہوں گے؟ سید لوگ ہوں گے، پٹھان شیخ ہوں گے، کون ہوگا سب سے زیادہ قریب؟ متقی لوگ سب سے زیادہ قریب ہوں گے۔ ثبوت کیا ہے؟ اللہ کے رسول نے معاذ ابن جبل کو یمن بھیجتے ہوئے فرمایا تھا، اور معاذ ابن جبل سے یہ بات اللہ کے رسول نے ذکر فرما دی کہ میں تم کو روانہ کر رہا ہوں لیکن مجھے معلوم نہیں ہے کہ اس سال کے بعد تم سے میری ملاقات ہوگی یا نہیں ہوگی۔ معاذ ابن جبل پریشان ہو گئے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت چھوٹ رہی ہے، آپ کا ساتھ چھوٹ رہا ہے اور آپ فرما رہے ہیں معلوم نہیں ملاقات ہوگی یا نہیں ہوگی، افسوس کرنے لگے، رمزدہ ہو گئے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا ان اول الناس بی المتقون، کہا کہ میری شفاعت کے ایک معنی یہ بیان کیا گیا، سب سے زیادہ مستحق اور حقدار متقی لوگ ہوں گے، یا سب سے زیادہ نزدیک مجھ سے کون لوگ ہوں گے؟ متقی لوگ ہوں گے۔ آپ نے معاذ ابن جبل کو یہ سبق دیا کہ اگر تم تقوی پر قائم رہے، دنیا میں اگرچہ تم مجھ سے دور ہو رہے ہو لیکن قیامت میں تم سب سے نزدیک میرے ہو گے۔ اور کہا من کانو حیث کانو، متقی لوگ جو بھی ہو، عربی ہو سکتے ہیں، اجمی ہو سکتے ہیں، یمن کے ہو سکتے ہیں، جہاں کہیں کے بھی ہوں، ہندوستان کے بھی ہو سکتے ہیں، امریکہ کے بھی ہو سکتے ہیں، دنیا کے کسی بھی گوشے کے ہوں گے، اللہ کے رسول سے سب سے زیادہ نزدیک کون لوگ ہوں گے؟ متقی اور پرہیزگار لوگ ہوں گے۔ کسی کا نسب کتنا ہی بڑا ہو،
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک اس کا نسب پہنچتا ہو، لیکن یہ نسب وہاں کام آنے والا نہیں. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ نے فرمایا کہ تم میں سب سے باعزت وہ شخص ہے اللہ کے نزدیک جو زیادہ متقی اور پرہیزگار ہو. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. دوسری حدیث ہے اور میں اس کے بعد بات ختم کروں گا، انما اولیائی المتقون. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میرے دوست، میرے چاہنے والے، مجھ سے محبت کرنے والے کون ہیں؟ کہا المتقون، متقی لوگ ہیں، پرہیزگار لوگ ہیں. اور اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ دعائیں، آپ ان دعاؤں میں ہمیشہ ہی اس بات کو یاد کیا کرتے تھے، اللہ تعالیٰ سے تقوی کی درخواست کیا کرتے تھے. رب آت نفسی تقواہا، اے میرے رب میرے نفس کو تو تقوی عطا فرما. اس لیے کہ اللہ کی توفیق کیے بغیر کوئی چیز آپ کو حاصل نہیں ہوگی. حج کر کے آپ آئے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائیں اور اللہ سے توفیق بھی طلب کریں تقوی کی. دوسری حدیث کے دعا کے الفاظ، اللہم انی اسألک الہدا والتقا والعفاف والغنا. اے اللہ تعالیٰ میں تجھ سے ہدایت طلب کرتا ہوں، تقوی طلب کرتا ہوں. تو یہ میسیج اور یہ پیغام تھا حج کا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حج کے جو مقاصد ہیں، حج کے جو اہم ترین پیغامات ہیں، اللہ نے اس عبادت کے ذریعے سے جو اہم ترین ہم کو سبق سکھایا ہے، اور خاص طور سے ان کو جو حج کر کے کرنے کی سعادت جن کو ملی ہے، حج کر کے جو واپس آ رہے ہیں یا آئیں گے یا آ چکے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو تقوی اختیار کرنے کی اور انہی کے ساتھ ساتھ سارے مسلمانوں کو تقوی اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.